خوشخبری مکتبۃ المنیر کی شاندار پیشکش اب حاضر خدمت ہے مفتی اعظم امریکہ حضرت جی حضرت مولانا مفتی منیر احمد آخون صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی عشق رسول میں ڈوبی ہوئی عاشقان رسول کی خدمت میں کتاب السلام طریقہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور صلاۃ والسلام درود و سلام وہ انوکھی اور لذیذ عبادت ہے جس کا اللہ تعالی نہ صرف حکم دیتا ہے بلکہ خود رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حبیب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ والسلام بھیجتا ہے اس لیے مجالس ذکر و درود کو ملائکہ تلاش کرتے ہیں آخر کیا طریقہ ہو کہ صلاۃ والسلام کی حقیقی روح اہل ایمان کے قلب و عمل میں مہک جائے اس کتاب میں وہی طریقہ بتلایا گیا ہے کہ ہر محفل درود و سلام اسی طرز پر ہو تو عشق و وفا کا خوب مزہ آ جائے اس کتاب کو حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے ایسے ترتیب وار اعمال و اشغال مرتب کیے ہیں کہ حاضرین محفل نہ صرف صلی علی کہہ کر جھومے بلکہ فضائل صلاۃ والسلام کا ایسا درس لے کر اٹھیں کہ ان کا رواں رواں عشق رسول میں ڈوب جائے اور اسوہ رسول میں حیات طیبہ کے وہ روشن پہلو دیکھیں کہ جینے کا سلیقہ آ جائے اور غافل دل بصیرت کا وہ سبق پڑ جائے کہ اپنی بے ثباتی اور فنا کا اعترافی نعرہ لگا کر اپنے رب کو دیوانہ وار پکار اٹھے تو دیر نہ کیجئے اٹھیے اور اس کتاب کو حاصل کرنے کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ ہے www.naseebakmall.com اور ہمارا پتہ ہے امریکہ میں اس کتاب کو حاصل کرنے کے لیے رابطہ کیجئے توفیق کمال نیو یارک فون نمبر 5162824566 دوبارہ ہمارا نمبر نوٹ کیجئے 5162824566 اور پاکستان میں ہمارا پتہ ہے مکتبۃ المنیر اندرون شمالی گیٹ جامع العلوم عیدگاہ بہاول نگر پنجاب پاکستان ناظم ادارہ مفتی صبغت اللہ عدن آخون فون نمبر 0333630 7930